तकलीफ के एहसास से इजाफा की आंख खुली थी। उसकी कमर अभी भी दर्द से टूट रही थी। आंखें खुलती लातादाद आंसू उसका चेहरा तर गए थे। मम्मा, बाबा, हिना। इजाफा ने अपने करीबी लोगों को तकलीफ की शिद्दत से तड़पते पुकारा था। उसने धुंधलाई आंखों से इर्द-गिर्द का जायजा लिया था। ये तो उसका कमरा नहीं था। इजाफा गहरा शौक लगा था जब अगले ही लम्हे उसके दिमाग में झुमका हुआ था। रात को हुआ तमाम वाक़या उसकी आंखों के सामने से गुजर गया था। वो हना मुहतशिम के साथ थी और वो उसे किसी मर्द के साथ जाने को कह रहा था। ये ख्याल आते ही इजाफा ने उठना चाहा था मगर उससे उठा नहीं गया था। उसकी कमर में शदीद दर्द था। बामुश्किल तकियों के सहारे वो बैकग्राउंड से टेक लगाती उठ बैठी थी। जब उसे अपने सर पर हिजाब ना होने का एहसास हुआ था, उसने तकिए के पास रखा अपना स्कार्फ उठाकर सर पर ओढ़ते नजरें घुमाकर उस आलीशान कमरे की जानिब देखा था जिसके 86 साइज बेड पर वो इस वक्त दराज थी। कमरे में उसके अलावा इस वक्त कोई नहीं था। मेरा स्कार्फ किसने खोला? मैं नहीं छोड़ूंगी तुम्हें हनाद मुहतशम। खुद को दी जाने वाली तकलीफ मैं कभी नहीं भूलती। इजाफा खुद से अज़म करती शदीद तकलीफ के बावजूद वहाँ से उठी थी। उसका बैग कमरे में कहीं नजर नहीं आ रहा था। इजाफा अभी बेड से उठी ही थी कि अचानक दरवाज़ा खुला था जब अंदर एक फुल यूनिफॉर्म में मुबलिस मुलाजमा अंदर दाखिल हुई थी। वो उसे बिल्कुल वैसी ही लगी थी जैसे कल रात हनाद की तैयारी में मदद करवा रही थी। मैम, आपको मेरे साथ चलना होगा। हनाद साहब आपसे मिलना चाहते हैं। मुलाजमा सर झुकाए तन्हाई बुब्बाना लहजे में गोया हुई थी। मुझे तुम्हारे उस घटिया बात से बिल्कुल नहीं मिलना, जाना है मुझे यहाँ से। इजाफा का दर्द से फिर से शिद्दत इख्तियार कर रहा था। वह जोर से चीखी थी, मैम आप इस वक्त हनाद मुस्तशिम के घर में खड़ी हैं। उनकी इजाज़त के बगैर यहाँ से नहीं जा सकती हैं। ये सब करके आप अपने लिए मज़ीद मुश्किलात पैदा कर रही हैं। मुलाज़िमा ने उसी तरह सर झुकाए जवाब दिया था, ओके मैं चलने को तैयार हूँ मगर प्लीज़ मुझे पहले पेन किलर ला दो, मैं बहुत तकलीफ़ में हूँ। इजाफा से उस वक्त भी अपने हवास बरकरार रखना बहुत मुश्किल हो रहे थे। वो बहुत बाहिम्मत लड़की थी, इसलिए अब तक ये तकलीफ़ बर्दाश्त किए खड़ी थी। आई एम सॉरी मैम, मैं ऐसा कुछ नहीं कर सकती। आपको इसके लिए भी हनाद सर की परमिशन लेनी होगी। मुलाजमा इस मकान पर भी बेबस हुई थी। इस घर में हनाद मुस्तशिम की इजाज़त के बगैर परिंदा भी पर नहीं मार सकता था। उसने ये बात इजाफा को समझानी चाहिए थी। इजाफा गुस्से से मुट्ठियां भेज कर रह गई थी। उसका बस नहीं चल रहा था इस घटिया शख्स का मुंह तोड़ दे जाकर। उससे भी ज्यादा गुस्सा से अपने आप पर आता कि उसने कभी इस शख्स को अपना आइडल माना था। बेबसी की इंतहा पर पहुंचते उसने मुलाजमा के साथ जाने की हामी भर ली थी। वो बहुत मुश्किल से दस्त से उठती अपनी चीखों का गला घोंटे हुए थी। उसका चेहरा जब्त के साथ से खतरनाक हद तक लाल हो चुका था। हनाद के रूम के सामने पहुंचती मुलाजमा ने उसके लिए दरवाज़ा खोल दिया था। इजाफा मरे मरे कदमों से चलती अंदर दाखिल हुई थी जब वो उसे सामने सोफे पर पूरी अक्कड़ से बैठा नजर आया था। उसके एक हाथ में सिगार था और निगाहें अंदर दाखिल होती इजाफा पर अटकी हुई थी। वो हमेशा की तरह स्याह सूट में मुबलिस निक्सिंग से तैयार था। उसकी जेब तन की गई हर शय उसकी ऊंची इमारत का मुंह बोलता सबूत थी। इजाफा ने नफरत भरी नजरों से उससे देखा था। उसका दिल चाहा था इस शख्स का ये वजिया खूबरू चेहरा नोच कर रख दे। मैंने तुम्हें एक बहुत अहम काम सौंपा था। कहाँ तक पहुंचा वो? वहबान अब तो हर हाल में निशा का बायोडेटा जानना चाहता था। सर, मैंने सब कुछ तैयार कर लिया है, बस अभी आपको सेंड कर रहा हूँ। दूसरी जानिब से मिलने वाली जवाब पर वहबान काल काट गया था। उसके हिसाब तन चुके थे आखिर ये क्या खेल खेला जा रहा था और उसके घर वालों को इस सब में क्यों इन्वॉल्व किया जा रहा था। वो समझा नहीं था। जो भी था मगर वो तमाम मामला से अपने घर वालों को महफूज ही रखना चाहता था। लैपटॉप ऑन करते से निशा के हवाले से तमाम मालूमात की ईमेल रिसीव हुई थी। निशा यामीन समारा अहमद और यामीन सिकंदर की इकलौती बेटी थी जो 10 साल की थी। जब उसकी फादर की डेथ हो जाने के बाद से वो समारा बेगम के चचाजाद भाई बशीर शबीर के खान के साथ रहने लगी थी। समारा बेगम शबीर खान के हर नाजायज काम में बराबर की शरीक थी मगर वो अपनी बेटी को इन तमाम मामलों से दूर ही रखना चाहती थी। एक बार रोड एक्सीडेंट में निशा को बहुत ज़्यादा चोट आई थी जिसमें डॉक्टर के मुताबिक निशा बोलने के काबिल नहीं रही थी, जबकि निशा बोल सकती है। इस हकीकत से वाकिफ होने के बाद वहबान के लिए क्लियर था कि डॉक्टर्स ने निशा के कहने पर उसके घर वालों से ज़िंदगी भर उसके ना बोल पाने की बात रखी थी।
लेकिन वहबान का दिमाग ये बात कबूल करने के लिए किसी सूरत तैयार नहीं था कि डॉक्टर्स सिर्फ निशा के कहने पर शबीर खान जैसे बंदे से झूठ बोलेगी। इस सारी कहानी में कोई तो झोल था, कोई ऐसा रुख और ऐसा शख्स जो बीच में से मिसिंग था। एक और बात जो वहबान को शदीद आग बगोला कर गई थी वो थी ब्लैक ईगल की निशा पर नज़र। ब्लैक ईगल जिसके लिए शबीर खान करता था उसकी नज़र निशा यामीन पर थी और अनकरीब अपने आप को बचाने की खातिर शबीर खान निशा की कुर्बानी भी देने वाला था। शायद इस तल्ख हकीकत से समारा बेगम भी वाकिफ थी और वो उससे पहले ही निशा को किसी महफूज पनाहगाह में छुपा देना चाहती थी और इत्तफाकन वो महफूज पनाहगाह वहबान हातिम बन रहा था। सर, इस लड़की को हम ब्लैक ईगल तक पहुंचाने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके साथी ने कॉल करते अपनी राय देनी चाहिए थी, जिसे सुनते ही वहबान का खून खोल उठा था। नहीं, हम किसी भी लड़की को इस्तेमाल नहीं करेंगे और ना ही ये हमें शेवा देता है। वहबान उसकी बात को सख्ती से मुस्तरद करते काल काट गया था। ये सब बहुत गलत हो रहा था। वो इन तमाम मामलात में अपने इमोशंस इन्वॉल्व नहीं करना चाहता था, मगर वो सब कुछ इन्वॉल्व हो रहा था। सामने खुले लैपटॉप को घूरते वो कब से एक ही पोजीशन में बेड पर बैठा था जब दरवाज़ा न होने के साथ सहमा बेगम का चेहरा नमदार हुआ था। क्या मैं अंदर आ सकती हूँ? सहमा बेगम उसकी संजीदा तासर देख वहीं रुक गई थी। ऑफ कोर्स मॉम। वहबान उसके पूछने पर शर्मिंदा होता उसकी जानिब बड़ा था और बाजू के हाले में लिए इन्हें अंदर ले आया था। मैं ये बाकी की बच्ची तस्वीरें देने आई थी बस। सहमा बेगम ने एनवलप में बच्ची तस्वीरें उसकी जानिब बढ़ाई थी जिनमें निशा की तस्वीर सरवस्त थी। वहबान वासानी देख पाया था तो उसने खामोशी से उनके हाथ से तस्वीरें थाम ली थी। वो इस वक्त किसी किस्म की बहस के मूड में नहीं था। वैसे ये लड़की हम सबको भी बहुत पसंद है। मैं और अम्मान जान उसकी मदद से मिल चुकी हैं। काफ़ी अच्छी रख रखाव वाली खातून लगी है हमें कि तुम्हारे किसी मुस्बत फैसले के मुंतज़िर रहेंगे हम सब। सहमा बेगम उसकी पेशानी का बुसा लेते वहाँ से निकल गई थी। वहबान ने एनवलप सोफे पर उछाल दिया था जिसमें से निशा की तस्वीर निकलकर नीचे कारपेट पर जा गिरी थी। उसने गुस्से से आगे बढ़कर निशा की तस्वीर उठाते उसे ऐसे घूरा था जैसे इस वक्त उसकी तस्वीर नहीं बल्कि वो खुद उसके सामने हो। अनाथ की नज़रें सामने खड़ी मुजले हुलिये वाली लड़की पर अटकी हुई थी। इस आम सी लड़की में कुछ तो ऐसा खास था जो हनात मुहतशिम को अपनी जानिब खींच रहा था। मुझे घर जाना है, इजाफा ने बिना उसकी जानिब देखे उसे मुखातिब किया था। इस वक्त वो रूम में इस शख्स के साथ अकेली थी। इससे उलझ कर कोई खतरा मोल नहीं ले सकती थी। अब उसे कोई बैद नहीं थी। इस शख्स से ये कुछ भी घटिया कर सकता था। तुम कल रात बेहोश क्यों हुई? इतनी नाजुक लगती तो नहीं कि मेरी ज़रा सी सख्ती बर्दाश्त ना कर पाओ। अपनी जगह से उठता उसकी जाने बड़ा था। अजाफा को इस शख्स की बेरहमी पर इससे भी मज़ीद नफरत महसूस हुई थी जो उसके बेहोश होने के बावजूद डॉक्टर तक के पास लेकर नहीं गया था बल्कि उसे कमरे में अकेला मरने के लिए छोड़ दिया था। वो इस बेरहम जालिम शख्स को कुछ भी बताने का इरादा नहीं रखती थी। वो इससे यही उम्मीद रखती थी अब कि वो उसको ब्लैकमेल करने के लिए उसकी इस तकलीफ़ का फ़ायदा भी उठा सकता था। मैं नहीं जानती मुझे क्या हुआ था। इजाफा उसकी जानिब देखने से गिराजा में खुसत भरे लहजे में बोली। उसका ये अंदाज़ हनात को बहुत नागवार गुजरा था। उसके आगे बढ़ते इजाफा की थोड़ी पकड़ कर ऊपर करते सिरकट का सारा धुआं उसके मुंह पर छोड़ दिया था। इजाफा इस हमले के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं थी। धुआं मुंह और नाक में घुस जाने की वजह से उसे बुरी तरह से खांसी का गलबा नाजिल हुआ था। खांस के उसकी आंखों से आंसू निकल आए थे। हनात खामोशी से खड़ा अपने सामने अजियत में मुतलबा लड़की को देख रहा था जबकि इजाफा ने लड़खड़ा जाने की वजह से गिरने के ख्याल से बेख्तियारी में हनात के सीने पर हाथ रखते उसके कोट को अपनी मुट्ठी में जकड़ लिया था। उसकी हथेली का लम्स अपने सीने पर ऐन दिल के मकाम पर महसूस करते हनात का बेहिसी भरा दिल लम्हे भर को जोर से धड़का था। हनात ने अपने दिल की अमल पर घबरा कर इजाफा की जानिब देखा था जो इसकी कैफियत से अनजान अभी तक खांस रही थी। उसका चेहरा बिल्कुल लाल हो चुका था।
اسے ذرا سا اندازہ نہیں تھا کہ وہ سامنے کھڑے شخص کو کس احساسات میں مطلبہ کر گئی ہے۔ حناد اسی احساس کے زیر اثر اضافہ کے قریب ہوا تھا اور اسے نرمی سے سنبھالتے بازو اس کی کمر کے گرد حائل کر گیا تھا، مگر اپنی کمر پر اس کا ذرا سا لمس بھی اضافہ کی چیخیں نکال گیا تھا۔ چھوڑو، اضافہ کے لب پھڑپڑائے تھے، تم پین کلر کیوں لینا چاہتی تھی؟ احساسات اور ایموشن سے آری وہ شخص اضافہ سے اتنی نرمی سے پوچھ رہا تھا۔ اضافہ اس کا ایک پل میں بدلا رویہ نوٹ نہیں کر پائی تھی۔ میری مرضی، آپ کو آخر پرابلم کیا ہے مسٹر حناد محتشم؟ میں آپ کی امپلائر ہوں، کوئی زر خرید باندھی نہیں جو آپ جب دل چاہے گا مجھے اپنے قریب کریں گے، جب دل چاہے گا کسی غیر مرد کے آگے ڈال دینے کی بات کر دیں گے۔ میرے کانٹریکٹ میں ایسی کوئی شرط موجود نہیں تھی۔ اضافہ اپنے گرد بنا اس کی باہوں کا حارس توڑتی چلائی تھی۔ یہی وہ لمحہ تھا جب حناد محتشم پر طاری اس کا سارا اثر ٹوٹا تھا۔ وہ فوراً اضافہ کو خود سے دور دھکیل گیا تھا۔ اسے اچانک ہوا کیا تھا وہ خود بھی سمجھ نہیں پایا تھا۔ یہ عام سی لڑکی حناد محتشم کو کچھ لمحوں کے لیے بالکل ہپنوٹائز کر گئی تھی، جو کہ اس کے لیے موت سے بھی زیادہ خطرناک بات تھی۔ میرے امپلائیز میں کسی کی جرأت نہیں کہ ایسی کوئی حرکت کرے جو تم نے کی پارٹیز میں آئے اس مہمان کے ساتھ۔ حناد کے لہجے میں ساری نرمی غائب ہو چکی تھی۔ وہ اضافہ کی گستاخی بھرے لہجے میں جواباً بھڑکتے ہوئے بولا تھا، آپ نے دیکھا بھی تھا وہ گھٹیا شخص اس لڑکی کے ساتھ زبردستی کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ وہاں موجود تمام مردوں کی غیرت تو مر چکی تھی، مگر میں اپنی انسانیت نہیں ختم کر پائی۔ میں کسی کے ساتھ غلط ہوتا نہیں دیکھ سکتی۔ وہ مناظر یاد آتی ہی اضافہ کا غصہ سے برا حال ہوا تھا۔ وہ ایسی ہی تھی، جب بولنے پر آتی تھی تو کسی کا بھی لحاظ نہیں رکھتی تھی۔ یہاں ایسا ہی سب چلتا ہے، اگر آئندہ ایسی کوئی فضول حرکت کی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ حناد نے انگلی اٹھا کر اسے وارن کیا تھا۔ اضافہ اس کے سرد اسپاٹ لہجے پر خاموشی سے سر جھکا گئی تھی۔ ان دونوں کے درمیان بحث بڑھ رہی تھی اور اس سے اب زیادہ دیر کھڑے ہونا مشکل ہو رہا تھا۔ سر، اگر آپ کا کام ختم ہو گیا ہو تو کیا میں ابھی جا سکتی ہوں؟ اضافہ اب کے قدرے دھیمی لہجے میں اس سے مخاطب ہوئی تھی۔ حناد اس کے چہرے پر موجود تکلیف کے آثار بآسانی دیکھ پا رہا تھا، انجانے کیوں اسے اس کی فکر ہو رہی تھی، مگر وہ یہ بھی اچھے سے جانتا تھا کہ یہ لڑکی اسے کچھ نہیں بتائے گی۔ جا سکتی ہو تم، باہر ڈرائیور موجود ہے، تمہیں ڈراپ کر دے گا۔ حناد سرگٹ کا گہرا کشت لیتے بولا تھا، تھینکس سر، میں خود جا سکتی ہوں۔ وہ اضافہ ہی کیا جو کسی کا احسان لے جب اس کی پوری رات تکلیف سے بے ہوش ہونے کے باوجود اس شخص کی انسانیت نہیں جاگی تھی تو پھر اب یہ سب کرنے کا کیا مطلب تھا؟ لیکن وہیں اضافہ کا یوں منہ پر ہی کیا جانے والا انکار حناد محتشم کو مزید آگ بگولا کر گیا تھا۔ آخر تمہارے ساتھ پرابلم کیا ہے؟ تم میری بیوی نہیں سیکرٹری ہو۔ دوبارہ مجھے یہ نخرے دکھانے کی کوشش مت کرنا۔ اگر جانا ہے تو ڈرائیور کے ساتھ ہی جاؤ گی، ورنہ یہیں رہو۔ حناد اس کی کلائی دبوچ کر اس کا رخ واپس اپنی جانب موڑتا جس انداز میں بولا تھا، اضافہ کچھ لمحوں کے لیے میوٹ ہو گئی تھی۔ وہ بیویوں والے نخرے کر رہی تھی یا نہیں، مگر شوہر کی طرح حکم وہ خود چلا رہا تھا۔ اضافہ اس وقت اسے کچھ بول نہیں پائی تھی۔ اس کا چہرہ تکلیف برداشت کرتے بالکل زرد ہو چکا تھا۔ اوکے سر، اضافہ کمزور سی آواز میں اس کی بات مانتے بولی تھی۔ اس میں مزید لڑنے کی ہمت جواب دے چکی تھی۔ حناد نے اس کی کلائی آزاد کر دی تھی۔ وہ خاموشی سے وہاں سے نکل گئی تھی۔ حناد کی نظروں نے دروازے سے نکلنے تک اس کا پیچھا کیا تھا۔ واٹ دا ہیل از ہیپننگ؟ حناد نے غصے میں سامنے پڑی کرسی کو لات رسید کرتے دور اچھال دیا تھا۔ اس کو اچانک سے اس لڑکی کی اتنی فکر کیوں ہونے لگی تھی، وہ سمجھ نہیں پا رہا تھا۔ اب تک انجانے کتنی لڑکیاں کس حد تک اس کے قریب آ چکی تھی، مگر کسی لڑکی کے بارے میں ایسا فیل نہیں کیا تھا جیسا اضافہ کے حوالے سے اس کا دل بے چین ہو رہا تھا۔ حناد راستے میں آئی ہر شے ٹھوکر میں اڑاتا دائیں دیوار میں موجود دروازے کی جانب بڑھا تھا۔ پاکٹ سے کیز نکال کر اس کا لاک کھولتے ہوئے اندر داخل ہوا تھا، جہاں ایک الگ ہی دنیا آباد تھی۔ اس کی چھوٹے سے دروازے کے پیچھے اتنا بڑا کمرہ اور کیسے کیسے راز موجود تھے کوئی نہیں جانتا تھا۔ بلو اور گرین رنگ کی مدھم لائٹنگ اور مبلس سے اندھیرے میں کمرے کا مناظر بہت خوفناک سا محسوس ہو رہا تھا۔ کمرے کی چاروں دیواریں
ایک ہی انسان کی تصویروں سے بھری پڑی تھی۔ کمرے کے بیچوں بیچ رکھی کرسی پر بیٹھتے حناد نے سامنے ٹیبل پر رکھے بڑے سے فریم کو سینے سے لگاتے آنکھیں میچ لی تھیں۔ ایک وہ واحد جگہ تھی جہاں اسے دنیا جہاں کا سکون میسر آتا تھا۔ یہاں آ کر وہ اپنا آپ بھول جاتا تھا۔ وہ چہرے پر ڈارک براؤن داڑھی اور سن گلاسز لگائے ہوٹل کے اندر داخل ہوا تھا، جہاں سامنے ہی ہال میں بہت سے ٹیبلز لگائے گئے تھے۔ یہ شہر کے بڑے ہوٹلوں میں شمار ہوتا تھا، جس کے 3 پورشن بنائے گئے تھے۔ تینوں میں ہی آج بہت زیادہ رش تھا۔ وہبان بلیک ہوڈی کو اپنی گردن پر درست کرتا کاؤنٹر کی جانب بڑھا تھا۔ وہاں کافی کا آرڈر کرتے ہوئے اس نے ایک نظر ہال میں بیٹھے تمام لوگوں پر دوڑائی تھی، مگر وہاں سب کچھ معمول کے مطابق تھا۔ اسے کسی قسم کی کوئی غیر معمولی حرکت نظر نہیں آئی تھی۔ جب اسی لمحے اسے اچانک کان میں لگے ہیڈ فون پر آواز سنائی دی تھی۔ ذرا سا ہنٹ ملتے ہی وہ غیر محسوس طریقے سے کافی کا مگ ہونٹوں سے لگاتا سیڑھیوں کی جانب بڑھ گیا تھا۔ اوپر آتی آہستہ قدموں سے چلتے اس نے چاروں طرف نظریں دوڑائی تھیں۔ 120 کمروں میں سے اپنا مطلوبہ کمرہ ڈھونڈنا، وہ بھی 10 منٹ کے اندر، تقریباً ناممکن تھا۔ لیکن مینیجر وہبان ایک پرسنٹ چانس پر بھی لڑنے کو تیار رہنے والا انسان تھا۔ اسے یہاں موجود لوگوں کو بہت بڑے نقصان سے بچانے کے لیے اس ناممکن کو بھی ممکن کرنا تھا۔ وہ بنا کسی کو شک میں مطلبہ کیے فون کان سے لگائے مصروف سے انداز میں چکر لگا رہا تھا، جب سامنے سے آتے ویٹر نے اس کی جانب دیکھتے پلکیں چپکائی تھیں۔ یہ ان کی ٹیم کا آدمی تھا جو پچھلے 1 ہفتے سے اسی ہوٹل میں مخبری کی خاطر جاب کر رہا تھا۔ وہبان کے پاس سے گزرتے نامحسوس طریقے سے اس کے ہاتھ میں ایک کاغذ تھماتے وہ آگے بڑھ گیا تھا۔ کاغذ میں 2 کمروں کی نشاندہی کی گئی تھی، جس میں کچھ مشکوک لوگوں کو دکھایا گیا تھا۔ اگلے 15 منٹ میں وہبان ویٹر کے ڈریس میں ٹرے لیے ان میں سے ایک روم میں ناک کرتے داخل ہوا تھا، جہاں سامنے ہی 2 آدمی ٹیبل پر جھکے کسی بہت اہم بات پر ڈسکشن کر رہے تھے۔ وہبان کی نظر جیسے ہی ان میں سے ایک پر پڑی تو اس کی آنکھوں کی چمک بڑھی تھی۔ یہ وہی شخص تھا جسے وہ اتنے وقت سے تلاش کر رہا تھا، جو یہاں آئے دہشت گردوں کا شبیر خان کے ساتھ دوسرے نمبر پر میزبان تھا اور کافی حد تک ان کے بارے میں علم بھی رکھتا تھا۔ سر، آپ کی چائے۔ وہبان سر جھکائے ان کے پاس آن کھڑا ہوا تھا۔ اس کی نظریں ان کے سامنے کھلے لیپ ٹاپ پر تھی، مگر اس کے قریب آتے ہی انہوں نے لیپ ٹاپ کی اسکرین نیچے کر دی تھی۔ تم رکھ دو اور جاؤ یہاں سے، ہم لے لیں گے۔ ان میں سے ایک نے وہبان کو سخت لہجے میں آرڈر دیا تھا۔ ان کا حکم سرخم کر کے بجا لاتے ٹرے ٹیبل پر رکھتے وہبان نے ٹیبل کی نچلی سائڈ پر ایک ٹرانسپیرنٹ چپ لگا دی تھی، جس سے اب وہ ان کی بولے جانے والی تمام باتیں سن سکتا تھا۔ ان کو کسی قسم کے شک میں متبع کیے بغیر وہبان وہاں سے نکل آیا تھا۔ بلیک ایگل تک پہنچنا اور اس کا کام تمام کرنے سے پہلے اس سے ان ساری رکاوٹوں کو ان لوگوں کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ نہ صرف وہ ملک کے محافظوں کے شکنجے میں آ چکے ہیں، بلکہ ان کی ساری پلاننگ بآسانی آرمی کے ہیڈ کوارٹر میں پہنچ رہی تھی، جہاں اب ان کی بربادی پر کام شروع ہو چکا تھا۔ شبیر خان سیاہ بنگلے پر واپس آ چکا تھا۔ بابر اور اسمارا بیگم، جو اس کے صحیح سلامت پر بے پناہ خوش ہوئے تھے، اس کے منہ سے بلیک ایگل سے کی جانے والی شرط پر اسمارا بیگم لڑکھڑا گئی تھی۔ جس بات کا انہیں ڈر تھا وہ ہونے والا تھا۔ یہ کیا کہہ رہے ہو تم شبیر خان؟ میں کیسے اپنی معصوم بے زبان بچی کو اس درندے کے حوالے کر سکتی ہوں؟ اسمارا بیگم نے سنتے ہی صاف انکار کیا تھا۔ تو تم چاہتی ہو وہ میرا سر لے لے؟ اس غلطی کا میں اکیلے قصوروار نہیں ہوں، تم دونوں بھی برابر کے شامل تھے، تو اس کا بھگتان بھی سب کو بھگتنا ہوگا۔ شبیر خان کو اسمارا بیگم کا صاف انکار بالکل بھی پسند نہیں آیا تھا۔ میں نے ایسا کب کہا؟ مگر انشا کا اس سب چکر میں کیا قصور ہے؟ یہ ساری معلومات ہمارے ہی ہیں، تو ان کے بھگتان بھی ہمیں ہی بھگتنے چاہیے، نہ کہ انشا کو۔ اسمارا بیگم شبیر خان کو غصے میں آتا دیکھ نرمی سے بولی تھی، لیکن انشا کو اس کے حوالے کرنے کے علاوہ اور کوئی راستہ نہیں ہے۔ یہی ہم سب کو بچا سکتا ہے۔ میں بہت قربانیاں دے چکا ہوں، اس بار تمہاری باری ہے، اور لگتا ہے اپنی اس ممتا کے آگے تم ہمارا مقصد بھول رہی ہو۔ ہمارے لیے سب سے پہلے وہ کام کرنا ہے جس کے لیے ہم آئے ہیں۔ شبیر خان نے اسمارا بیگم کو اپنے طریقے سے سمجھانا چاہا تھا، جس پر کچھ حد تک اسمارا بیگم مان بھی گئی تھی، مگر ان کا دل
اس سب پر راضی نہیں ہو رہا تھا۔ ہمیشہ ہر معاملے میں شفقت سے فیصلہ سنانے والی اس پوائنٹ پر آ کر کمزور پڑ چکی تھی، مگر جس بات کی قسم وہ کئی سال پہلے کھا چکی تھی اس سے پیچھے وہ کبھی نہیں ہٹ سکتی تھی، چاہے خود کو بھی قربان کرنا پڑے۔ انیشا کے ایگزام ہو چکے تھے اور اوپر سے کمرہ بدل کر اس نقاب پوش کی پہنچ سے دور ہو کر بھی وہ اب بہت ریلیکس تھی اور سمارا بیگم کی ہدایت پر عمل کرتے بہت کم ہی کمرے سے نکلتی تھی۔ بنگلے میں قدم قدم پر کھڑے گارڈز کی نظروں سے انیشا کو خود بھی بہت خوف محسوس ہوتی تھی، اس لیے وہ خود بھی باہر جانا پسند نہیں کرتی تھی۔ آج وہ بالکل فری تھی۔ بور ہونے کے خیال سے اس نے لیپ ٹاپ پر کوئی اچھی سی مووی دیکھنے کا فیصلہ کیا۔ اسے انڈین ایکٹرز اور بالی ووڈ کے نام سے بھی نفرت تھی۔ وہ اس معاملے میں بھی اپنے ملک پر پریفر کرتی تھی، اس لیے اس نے پاکستانی فلم دیکھنے کا فیصلہ کیا تھا۔ لائٹ آف کیے وہ بیڈ پر لیپ ٹاپ رکھے بڑے ریلیکس موڈ میں نیند دراز تھی۔ اسے مووی بہت اچھی لگی تھی، کسی قسم کا کوئی ویلگر سین نہیں تھا۔ مووی پر کوئی شادی کا فنکشن چل رہا تھا۔ ہمیشہ سے یہ پاکستانی فیملی فنکشن انیشا کی کمزوری رہتے ہیں، اس نے آج تک ایسا کوئی فنکشن اٹینڈ نہیں کیا تھا، یہ اس کا ایک خواب بن کر ہی رہ گیا تھا۔ وہ بہت غور سے اسکرین پر چلتے مناظر میں گم تھی، جب اس چکر میں اسے یہ بھی خبر نہیں ہو پائی تھی کہ اس کے روم میں کوئی داخل ہو کر اس کی جانب بڑھ رہا ہے۔ شام 7 بجے کمرے میں چھائی خاموشی اور اندھیرا دیکھ کھڑکی کے راستے اندر آتے وہابان حاتم کو پل بھر کے لیے اس کی فکر ہوئی تھی، مگر اگلی ہی لمحے بیڈ پر نظر پڑتے اس کے ماتھے کی شکنیں کم ہوئی تھی۔ محترمہ بیڈ پر آڑی ترچھی لیٹی کوئی مووی دیکھنے میں مگن تھی۔ وہابان کے اندر داخل ہو کر اس کے پیچھے آ کر کھڑے ہونے پر بھی وہ بے خبر رہی تھی اور وہ بڑے مزے سے مووی میں گم وہاں چلتے ہیرو ہیروئن کے ڈانسنگ سینس انجوائے کر رہی تھی جب وہابان نے ہاتھ بڑھا کر لائٹ آن کر دی تھی۔ انیشا جو پوری طرح مووی میں مگن تھی، کسی کے اپنے کمرے میں موجود ہونے کا احساس پر ساخت ہوئی تھی۔ اس کا دل زور سے دھڑک اٹھا تھا۔ دروازے کا رخ اس کی طرح آنکھوں کے سامنے تھا، کھڑکی اس کی بیک سائڈ پر تھی۔ کمرہ چینج کر لینے کا سوچ اس کے کھڑکی کو لاک کرنا بھی ضروری نہیں سمجھا تھا، لیکن اب اپنی اسی لاپرواہی کا بھگتان بھرنا تھا اسے۔ وہ جھٹکے سے پلٹی تھی جب اپنے پیچھے کھڑے وہابان کو دیکھ اس کے منہ سے چیخ نکلتے نکلتے بچی تھی۔ یہ شخص آخر تھا کیا چیز؟ یہ یہاں بھی اس کے پیچھے پہنچ گیا تھا۔ آپ کیوں آئے ہیں میرے کمرے میں؟ آپ کو ذرا بھی اندازہ ہے یوں بنا پرمیشن کے کسی لڑکی کے کمرے میں گھسنا کتنی غلط بات ہے؟ انیشا اپنے گلے میں لٹکتا دوپٹہ درست کرتی اس کی جانب دیکھ خفگی سے بولی تھی، مگر اس کی اتنی سیریس بات کا کوئی بھی جواب دیے بغیر وہابان کی نظریں اس کے لیپ ٹاپ کی جانب اٹھی تھی۔ انیشا نے اس کے انداز پر اسے گھورتے جیسے ہی پلٹ کر لیپ ٹاپ کی جانب دیکھا، اگلے ہی لمحے اس کا چہرہ خفت اور شرم سے لال پڑا تھا۔ مووی میں ہیرو ہیروئن کے درمیان حد سے زیادہ رومانٹک سین شروع ہو چکا تھا۔ انیشا کو سمجھ نہیں آئی تھی اچانک انہیں کیا ہو گیا تھا۔ ابھی تو صاف ستھرا ڈانس کر رہے تھے۔ وہ پاکستانی مووی اسی لیے لگاتی تھی کہ ان میں کوئی گند نہیں ہوتا تھا، مگر اب تو پاکستانی ایکٹریس بھی حرکتوں اور پہناوے میں مغربی کلچر کو کچھ زیادہ ہی فالو کرنے لگی تھی۔ مگر جو بھی تھا، انہوں نے اس شخص کے سامنے انیشا کو حد درجہ شرمندہ کر کے رکھ دیا تھا۔ وہ نظریں جھکائے لیپ ٹاپ بند کر گئی تھی۔ اس کا چہرہ شرمندگی کے مارے لال ہو چکا تھا۔ وہابان کا صد نگاہیں اب اس پر اٹکی ہوئی تھی۔ تھینکس، تمہارے دیے گئے کلوز کی وجہ سے میری بہت ہیلپ ہوئی ہے۔ وہابان نے اس کی جانب دیکھتے اسی صد لہجے میں اسے شکریہ ادا کیا تھا۔ انیشا نے اس کے اس شکریہ والے احسان پر جھکے سے سر اٹھا کر اس کی جانب دیکھا تھا، مگر وہ چہرے کو اسی طرح نقاب میں چھپائے بے تاثر آنکھوں کے ساتھ اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ ویلکم، اب آپ جا سکتے ہیں یہاں سے۔ انیشا نے اس کے انداز سے گھبرانے کے باوجود اس کے سامنے ظاہر نہیں کیا تھا، مگر میں تمہارا احسان لوٹانا چاہتا ہوں۔ وہابان اسے بیڈ پر بیٹھنے کا اشارہ کرتا کرسی گھسیٹ کر خود اس کے مقابلے آ بیٹھا تھا۔ انیشا انگلیاں مروڑتی کنارے پر اٹک گئی تھی۔ اسے نہ اس شخص کے سامنے آنا تھا اور نہ ہی اس سے کوئی ہیلپ چاہیے تھی، مگر یہ انسان اس کے لیے حد سے زیادہ ضدی ثابت ہوا تھا۔ مجھے آپ کی کسی بھی معاملے میں کوئی ہیلپ نہیں چاہیے،
چاہیے, میں اپنا خیال خود رکھ سکتی ہوں, اب تک رکھتی آئی ہوں, آگے بھی رکھ لوں گی. انیشا نے دو ٹوک جواب دیتے اس کی بات سننے سے بھی انکار کر دیا تھا. جسٹ شٹ اپ محترمہ, میرے پاس اتنا فضول ٹائم بالکل بھی نہیں ہے کہ میں آپ کی یہ سارے نخرے برداشت کروں. ایک دم خاموشی سے میری بات سنیں. اب جب تک میری بات کمپلیٹ نہ ہو میں آپ کی آواز نہ سنوں. وہابان کا پارا چڑھ چکا تھا. انگلی اٹھا کر اسے وارن کرتے وہیں چپ کروایا گیا تھا. انیشا اس کی دھاڑ پر سہم سی گئی تھی. اس کے بعد وہ کچھ نہیں بولی تھی, مگر دل میں اس شخص کی روڈنس پہ خفا بھی بہت ہوئی تھی. اگر اس بنگلے میں رہتی ہیں تو بلیک ایگل نامی انسان سے تو بہت اچھے سے واقف ہوں گی, جس کی سیاہ کاری میں یہ سیاہ بنگلہ سرفست ہے. وہابان جانتی نظروں سے اس کے چہرے کو گھور رہا تھا. بلیک ایگل کے نام پر اس کے چہرے پر ایک سایہ سا لہرایا تھا, جس کا مطلب صاف مطلب یہی تھا کہ وہ اپنے سر پر لٹکتی اس تلوار سے اچھی طرح واقف ہے. مگر وہابان کے کہے کے مطابق ذرا سی بھی آواز نہیں نکلی تھی. اس کے گزرے دنوں کیے جانے والے کارناموں سے وہ اتنا تو سمجھ گئی تھی کہ یہ شخص فورسز کا ہی کوئی آدمی تھا. اس کی اور بھی بہت سی باتیں تھیں جو اسے اس فیلڈ سے منسلک کرتی تھیں. اس کا لیے دی انداز, ہر بار کے نشا کے بے پرواہ لیے کے باوجود کوئی الٹی سیدھی حرکت نہ کرنا اور پوری طرح سے شرافت کا مظاہرہ کرنا. اس کی روڈنس کے علاوہ یہ کچھ باتیں ایسی تھی جس نے اس کو بہت متاثر کیا تھا. بلیک ایگل کی نظر ہے تم پر, اور اب تو وہ شبیر خان کی جان کے بدلے تمہاری لین دین کی ڈیل بھی کر چکا ہے. وہ کسی بھی وقت تمہیں بلیک ایگل کے حوالے کر سکتے ہیں, اور شاید اس میں تمہاری ماں بھی اسے نہ روک پائے, کیونکہ یہ اس کی زندگی کا سوال ہے. وہابان بات کرتے لمحے بھر کو رکا تھا, کیونکہ اس کے اتنے بڑے انفکاش کے باوجود انیشا ویسی بے تاثر چہرہ لیے بیٹھی رہی تھی جیسے اس نے اپنے متعلق اتنی بڑی بات سنی بھی نہ ہو. اگر تم چاہو تو میں اس لوگوں کے شر سے محفوظ رہنے میں تمہاری مدد کر سکتا ہوں. وہابان نے اب کی بار قدر نرمی سے یہ لفظ ادا کیے تھے, جس پر انیشا نے ایک بار پھر اس کی جانب دیکھا تھا, مگر اسے اپنی جانب دیکھتا پا کر فوراً نظروں کا زاویہ بدل گئی تھی. آپ کا بہت شکریہ, آپ نے میری فکر کی, مگر میں آپ سے کوئی مدد نہیں چاہتی. مجھے اپنا خیال رکھنا اور دوسروں کے شر سے محفوظ رکھنا آتا ہے خود کو. مجھے کسی کی ہیلپ کی ضرورت نہیں ہے, میں خود لڑنا بہت اچھی طرح سے جانتی ہوں. انیشا ایک ہی سانس میں اسے نفی جواب دے گئی تھی. وہابان نے گھورتی نگاہوں سے اس ضدی لڑکی کو دیکھا تھا. تمہاری یہ ضد تمہارے لیے نقصان کا باعث بن سکتی ہے. بلیک ایگل اور شبیر خان جیسے لوگوں کا مقابلہ کر پانا آسان نہیں ہے. وہابان نے اسے ایک آخری بار وارننگ کرنا چاہا تھا. مجھے خود پر اور اپنے رب پر پورا بھروسہ ہے, جیسے آج تک میرے اللہ نے مجھے محفوظ رکھا ہے, آگے بھی رکھے گا. انیشا اس کی بات ٹوکتی اپنی کہہ گئی تھی. جب اگلی ہی لمحے اس پر ایک سخت نگاہ ڈالتے وہابان وہاں سے اٹھ گیا تھا. کھڑکی کی جانب جاتے راستے میں آئی ہر شے کو ٹھوکر سے اڑاتا وہ وہاں سے نکل آیا تھا. انیشا نے آنکھیں پھاڑے حیرت سے اس شخص کا بے پناہ غصہ دیکھا تھا, مگر اس وقت اس کے پاس اس شخص کے رویے پر غور کرنے کا ٹائم نہیں تھا. جلدی سے اٹھ کر کھڑکیاں دروازے ٹھیک سے لاک کرتی وہ بیڈ کے نیچے گھسی تھی, جہاں رکھے سوٹ کیس کی خفیہ پاکٹ میں رکھا موبائل نکال کر اس نے کوئی نمبر ڈائل کیا تھا, مگر اس کے کئی بار ٹرائی کرنے کے باوجود بھی دوسری جانب سے کال پک نہیں کی گئی تھی. انیشا کی ٹینشن مزید بڑی تھی. بابا پلیز پک اپ مائی کال, پلیز بابا. یہ لفظ ادا کرتے اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے تھے. اسی کانفیڈنس پر انیشا نے وہابان کو منع کیا تھا, مگر اب وہ دوہری پریشانی میں گر چکی تھی. ماں, اماں جان, بھابھی کہاں ہے آپ سب؟ حاتم والا کے تمام افراد اس وقت لان میں بیٹھے شام کی چائے سے لطف اندوز ہو رہے تھے جب سیما بیگم خوشی سے انہیں پکارتی نیچے آئی تھی. سب نے اپنی چائے چھوڑتے فکر مندی سے ان کی جانب دیکھا تھا. کیا ہوا بہو, سب ٹھیک ہے؟ زینت بیگم نے جلدی سے پوچھا تھا. جب ان سب کو حیران و پریشان بیٹھا دیکھ سیما بیگم مزید کھل کر مسکرا دی تھی. آپ سب کے لیے ایک گڈ نیوز ہے. سیما بیگم کرسی گھسیٹ کر اپنی ساس کے پاس بیٹھتی کھل کر مسکرا دی تھی. کیا گڈ نیوز ہے تائی اماں, پلیز جلدی بتائے نا. سب ہی ایکسائٹڈ ہوئے تھے. وہابان شادی کے لیے مان گیا ہے, ابھی ابھی اس کی کال آئی تھی اور وہ اسی نشا نامی لڑکی سے شادی کرنے پر راضی ہے جو ہم سب کو بہت پسند آئی تھی. سیما بیگم کی خوشی حد
دیر سوا تھی، ان کی سب سے بڑی خواہش پوری ہونے جا رہی تھی۔ ان کا ضدی بیٹا شادی کے لیے مان گیا تھا، اس بات کے لیے جو تقریباً ناممکن ہی لگ رہی تھی۔ کیا تم سچ کہہ رہی ہو بہو؟ زینت بیگم بے حد بے یقینی سے بولی تھی۔ باقی سب کا ریئیکشن بھی کچھ ایسا ہی تھا۔ ان سب کے لیے یہ بہت بڑی بات تھی۔ واو، اب تو بہت مزہ آئے گا۔ ویسے آج کا دن تاریخ میں لکھا جائے گا۔ اس صدی کی سب سے انہونی بات ہوئی ہے۔ خضر بھی خوشی سے مسکراتے ہوئے بولا تھا۔ بہو ابھی کال کرو، اس لڑکی کے گھر والوں سے بات کرو۔ مجھے بہت مشکل سے مہمان کسی لڑکی پر راضی ہوا ہے، اس سے پہلے کہ میرے پوتے کا موڈ تبدیل ہو، جلدی سے اس کی شادی کروا دو، اسے دوبارہ اپنے فیصلے پر غور کرنے کا ٹائم ہی نہیں ملے۔ زینت بیگم سیما بیگم سے بھی زیادہ ایکسائٹیڈ ہو رہی تھی۔ انہیں دیکھ کر لگ رہا تھا ابھی پکڑ کر دونوں کا نکاح کروانے کا ارادہ ہو۔ پورے ہاتھوں والا میں ایک الگ ہی سکون، ایک الگ ہی ماحول بن چکا تھا۔ ہر طرف رونقیں اور کھلکھلاہٹیں پھیلی ہوئی تھیں۔ تمہارا پین ابھی پوری طرح سے ٹھیک نہیں ہوا، آج تو ریسٹ کر لو۔ کہیں اب تمہارے کانٹریکٹ میں یہ بھی شامل تو نہیں کہ تم چھٹی بھی نہیں کر سکتی؟ ہنا اس کو زرد چہرے کے ساتھ آفس کے لیے تیار ہوتا دیکھ خفگی سے بولی۔ اس کا دل چاہ رہا تھا جا کر اضفا کے اس بے رحم اور بے رحم باس کا منہ توڑ دے۔ ابھی مینیجر کی کال آئی ہے، آج آفس جانا بہت ضروری ہے، کوئی امپورٹنٹ میٹنگ ہے، اس لیے اب یہاں بھی انکار کر کے میں اس شخص کو خود کو ذلیل کروانے کا ایک اور موقع نہیں دے سکتی۔ اضافہ نے اب گاؤن پہنے اور حجاب کرنے کا پکا فیصلہ کر لیا تھا۔ اسے اب اس شخص اور اس کے گھٹیا لوگوں سے کچھ بھی بید ہو سکتی تھی۔ وہ کس قدر گرے ہوئے لوگ تھے یہ وہ اسی دن دیکھ چکی تھی۔ وہ اپنا پرس اور فائلز اٹھائے بے دلی سے آفس کے لیے نکل گئی تھی۔ آفس میں قدم رکھتے ہی ہر طرف ہلچل سی محسوس ہوئی تھی۔ آج آفس میں شہر کے تمام بڑے بزنس مین کی شرکت تھی، اسی لیے تمام لوگ زور و شور سے اپنی ڈیوٹی نبھا رہے تھے۔ اضفا کو اس کی ڈیوٹی بتا دی گئی تھی جس پر وہ گہرا سانس بھرتی اس جانے بڑھ گئی تھی۔ اسے آج پورا دن سائے کی طرح حناد محتشم کے ساتھ رہنا تھا اور ابھی بھی اس کے آفس میں بیٹھ کر اس کے آنے کا انتظار کرنا تھا۔ اضفا بری طرح تپ گئی تھی اس بات پر، مگر اس کی بے بسی یہی تھی کہ وہ کچھ کر ہی نہیں سکتی تھی۔ اسے اپنی ڈیوٹی سب سے زیادہ مشکل لگی تھی۔ دروازہ دھکیلتی وہ وہابان کے آفس میں داخل ہوئی تھی جو پہلے سے بھی کہیں زیادہ خوبصورت لگ رہا تھا۔ ایک طرف رکھے صوفے پر برجبان ہوتے اضفا نے آفس کی چاروں طرف نگاہ دوڑائی جب اچانک اس کی اندر کی شریر آتما جاگ اٹھی تھی۔ ہمیشہ وہ لوگوں کی ناک میں دم کرتی آئی تھی، کبھی کسی کے آگے دبی نہیں تھی، تو پھر وہ حناد محتشم کے ٹاچر کے آگے ہار کیوں مانتی؟ تھوڑا سا ٹائم لگا تھا اسے اپنے اندر کی اضفا کو جگانے کا۔ آنکھوں میں شرارت اور انتقام کی بھوک لیے وہ اپنی جگہ سے اٹھی تھی اور اگلے ہی لمحے اس نے نفاست سے سجے اس عالیشان آفس کو کباڑ خانہ بنا کر رکھ دیا تھا۔ کوئی ایک شے اس کی جگہ پر نہیں چھوڑی تھی۔ تمام قیمتی ڈیکوریشن پیس توڑ کر رکھ دیے تھے، چیئرز گرا دی تھی، ٹیبل ہر موجود تمام چیزیں زمین بوس ہو چکی تھی، اس بات سے انجان کہ اس کا یہ کارنامہ کیمرے کی آنکھ میں ریکارڈ ہوتا کسی کی آنکھوں تک بآسانی سے پہنچ چکا تھا۔ دونوں ہاتھ مل کر اس کباڑ خانے میں ساتھ 2-3 سیلفیز لیتی وہ بہت خوشی سے آفس سے نکل آئی تھی۔ آفس آتے چہرے پر جو مایوسی دکھائی دے رہی تھی وہ اب غائب ہو چکی تھی۔ وہ حناد مشتمل پر تو اپنی بھڑاس نہیں نکال پا رہی تھی، مگر اس کے آفس کا اتنا برا حال کر کے اس کے سینے میں ٹھنڈ اتر گئی تھی۔ تم بلیک ایگل کو منع کر دو، میں اپنی بیٹی اس کے حوالے نہیں کروں گی۔ سوارا بیگم پورے ایک دن کی سوچ وچار کے بعد اپنے دل کو نہیں منا پائی تھی، مگر اس کے علاوہ کوئی اور چارہ نہیں ہے۔ ویسے بھی میں بلیک ایگل کے سامنے انیشا کے حوالے سے مثبت جواب دے آیا ہوں۔ شبیر خان نے اصل بات اب سوارا بیگم کو بتائی تھی کہ وہ ان سے پوچھنے سے پہلے ہی انیشا کا سودا کر آیا تھا۔ شبیر خان، یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ مجھ سے پوچھے بغیر تم اتنی بڑی بات کی حامی کیسے بھر سکتے ہو؟ وہ میری بیٹی ہے، اس کے مستقبل کا فیصلہ
मैं करूँगा, तुम नहीं। اسمارا بیگم شبیر کی بات سنتے ہی ہتے سے اکھڑ گئی تھی. انہیں لگا تھا کسی نے اس کے کلیجے پر ہاتھ ڈالا ہو. وہ بھلا اپنی نازک اور معصوم سی بیٹی کو بلیک ایگل نامی درندے کے حوالے کیسے کر سکتی تھی جس میں انسانیت نام کو نہیں تھی، جو باقی انسانوں کو کیڑے مکوڑوں کی طرح پیروں تلے مسلنا جانتا تھا. صرف میرے پاس اور کوئی دوسرا راستہ نہیں تھا. مجھے اس وقت فوری رضامندی دینی تھی ورنہ وہ مجھے مار دیتا. اور انشا کی دیکھ بھال میں بھی تمہارے ساتھ برابر کا شریک ہوں. اس پر میرا بھی اتنا ہی حق ہے جتنا تمہارا. ہمیشہ میں تمہاری ہر بات مانتا آیا ہوں. اس بار میری زندگی کی خاطر تمہیں میری بات ماننی ہوگی. شبیر خان کسی بھی صورت اپنی جان بچانا چاہتا تھا. تو تم مجھ سے اپنے احسانوں کا بدلہ مانگ رہے ہو. اسمارا بیگم ایک دم بھڑک اٹھی تھی. نہیں، میں صرف اپنی زندگی مانگ رہا ہوں تم سے. بلیک ایگل انشا کو پسند کرتا ہے، وہ اسے کبھی کوئی نقصان نہیں پہنچائے گا، لیکن اگر تم نے انکار کر دیا تو وہ مجھے جان سے مار دے گا. تم میری بات کیوں نہیں سمجھ رہی ہو؟ شبیر خان خود کو اس وقت زندگی اور موت کے بیچ جھولتا محسوس کر رہا تھا. اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا وہ ایسا کیا کرے جس سے اسمارا بیگم مان جائے. تم مجھے اس بات کی گارنٹی دے سکتے ہو کہ وہ درندہ میری بیٹی کو کچھ نہیں کہے گا؟ دوسروں کی زندگیاں ختم کرنے کا فیصلہ کرتے جس عورت کے سینے میں دل نام کی شاید تک نظر نہیں آتی تھی، وہ اپنی بیٹی کی ذرا سی تکلیف برداشت نہیں تھا. اسے نہیں کہے گا کچھ. وہ شادی کرنا چاہتا ہے نشا سے. شبیر خان بلیک ایگل کی نگاہ میں نشا کے حوالے سے کوئی احساس دیکھ چکا تھا. مجھے تھوڑا وقت چاہیے، میں سوچ کر بتاتی ہوں تمہیں. میرے لیے یہ فیصلہ کرنا بہت مشکل ہے. اسمارا بیگم بہت مشکل دہانے پر آن کھڑی تھی. ایک طرف بھائی تھا تو دوسری طرف سگی اولاد. آج ہی کے دن فیصلہ کرنا ہے. شبیر خان انہیں جواب دیتا وہاں سے اٹھ گیا تھا. وہ دل ہی دل میں سوچ چکا تھا کہ اگر اسمارا بیگم نہ ماری تو انشا کو زور زبردستی بلیک ایگل کے حوالے کر دے گا. وہ کسی بھی قیمت پر اپنی جان بچانا چاہتا تھا. دل اور احساس نامی شاید تو وہ بہت پہلے ہی اپنے اندر سے ختم کر چکا تھا. دیکھیں اسمارا بہن، مجھے اور میرے تمام گھر والوں کو آپ کی بیٹی بہت پسند آئی ہے. ہم جلد سے یہ شادی کرنا چاہتے ہیں. آپ بھی میرے بیٹے کو دیکھ چکی ہیں تو مجھے نہیں لگتا اس نیک کام میں مزید دیری کرنی چاہیے. سیما بیگم فون پر اسمارا بیگم سے مخاطب ہوئی تھی. وہ دونوں ایک کامن فرینڈ کے گھر پہلے بھی ایک دو بار مل چکی تھی، جس وجہ سے ان کی اچھی دعا سلام ہو گئی تھی. اسمارا بیگم جو شبیر خان سے ہوئی بات کے بعد بہت زیادہ ٹینشن میں تھی. سیما بیگم کی اس فون کال نے انہیں ہاری ہوئی زندگی کی نئی نوید سنا دی تھی. انہوں نے دستانتہ طور پر سیما بیگم سے نشا کے نہ بولے پانے والی بات چھپا رکھی تھی. وہ نہ ہی شادی سے پہلے یہ راز سامنے آنے دینا چاہتی تھی. انہیں اپنی دوست سے ہی پتا چلا تھا کہ حاتم خاندان کتنا پاورفل خاندان تھا. ان کی بیٹی کے لیے اس سے اچھا خاندان کوئی نہیں ہو سکتا تھا. مجھے تو کوئی اعتراض نہیں ہے، آپ جب چاہیں فائنل کر لیں ڈیٹ، کوئی ایشو نہیں ہے. اس اگلے ہفتے میں ہی رکھ لیتے ہیں. ویسے بھی آپ نے کہا تھا کہ آپ کا بیٹا سادگی پسند ہے، زیادہ فنکشنز نہیں ہوں گے. اسمارا بیگم تو پہلے سے ہی تیار بیٹھی تھی. ارے آپ نے تو میرے منہ کی بات چھین لی. بلکہ یہ اگلا ویک بالکل ٹھیک رہے گا شادی کے لیے. پھر کل آپ آ رہی ہیں نا ہمارے گھر، مل کر باقی سب چیزیں بھی فائنل کر لیں گے. سیما بیگم بے پناہ خوش تھی. جی ضرور، کیوں نہیں آنٹی جی سے خاص طور پر ملنا ہے مجھے، میں ضرور آؤں گی. اسمارا بیگم خوش دلی سے جواب دیتی فون رکھ گئی تھی. ان کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ ہی نہیں تھا. ڈیفنس والے بنگلے کو اچھی طرح سے سیٹ کروا دو، میں کچھ دنوں کے لیے وہاں رہنے آ رہی ہوں. اور خبردار جو شبیر خان کو اس بنگلے کی بھنک بھی پڑی تو. اسمارا بیگم اپنے خاص آدمی کو ہدایت دینے لگی تھی. انہوں نے یہ بنگلہ 2 سال پہلے شبیر خان سے خفیہ طور پر لیا تھا. جو اس طرح انشا کی شادی کے لیے کام آئے گا انہیں بالکل بھی اندازہ نہیں تھا. وہ ایک ہفتے کے لیے انشا کو لے کر وہیں رہنے کا ارادہ رکھتی تھی. وہ شبیر خان سے اچھی طرح واقف تھی. وہ اس حوالے سے سوچ بھی نہیں سکتا تھا. میٹنگ کی ساری ارینجمنٹ کانفرنس روم میں کی گئی تھی. کسی بھی گیسٹ نے حناد کے آفس کے اندر نہیں جانا تھا. یہ جان کر اظفر کو بہت مایوسی ہوئی تھی. حناد محتشم کو سب کے سامنے شرمندہ ہوتے دیکھنے کی اس کی خواہش پوری نہیں ہو سکی تھی، مگر اپنی لائف کی چھوٹی سی چھوٹی شے آرگنز
इस तरीके से रखने वाला अपने प्यारे ऑफिस का बिगड़ा हाल देख अब वो कैसे आग के गोले की तरह फटने वाला था। अज़ीफ़ा ये देखने की ख्वाहिशमंद जरूर थी। हालात को एंट्रेंस से अंदर आता देख अज़ीफ़ा का चेहरा खुल उठा था। वो अब अपना पसंदीदा मनाज़र देखने वाली थी जिसके लिए उसने इतनी मेहनत की थी। गुड मॉर्निंग सर। अज़ीफ़ा अपनी ड्यूटी के मुताबिक हन्नाद के आते ही उसके साथ होली थी। उसके इतने जोश भरे अंदाज पर हन्नाद ने निगाहें मोड़कर उसकी जानिब देखा था, मगर उसका जदी माइल चेहरा हन्नाद मुश्तमश के माथे पर फिक्र की लहरें दौड़ा गया था। अनजानी ये लड़की अपना ख्याल क्यों नहीं रखती थी, उसे खुद को तकलीफ देकर इतना अच्छा क्यों लगता था। हन्नाद ये सब सोच कर रह गया था। गुड मॉर्निंग। उसकी जॉब जानिब से नजरें फेरते हन्नाद ऑफिस की जानिब बढ़ा था। उसके पीछे जाती अज़ीफ़ा के होंठों की मुस्कुराहट मजीद गहरी हुई थी, जो सामने लगे मिरर से हन्नाद बआसानी देख पाया था। ये हसीन मुस्कुराहट उसके होंठों पर भी पल भर के लिए मुस्कुराहट छोड़ गई थी। इजाफा की मुस्कुराहट थी ही ऐसी, अपने साथ साथ बाकियों को भी मुस्कुराने पर मजबूर कर देती थी। सर वो लोग अभी ऑफिस से बाहर ही थे जब अंदर से हन्नाद का ऑफिस बॉय भागता हुआ निकला था। वो हन्नाद के गुस्से से अच्छी तरह वाकिफ था। उसके ऑफिस की जो हालत उस वक्त बनी पड़ी थी, उसने पूरे अमले को बाहर फेंक देना था। व्हाट हैपन? हन्नाद उसे सवालिया नजरों से घूरता अंदर की जानिब बढ़ा था, लेकिन अंदर का मनाजर देख हन्नाद के पीछे आते मैनेजर और बाकी लोग गहरे शौक में जा चुके थे। इन्हें लगा था अब उन पर क़यामत नाजिल होने वाली है, मगर उन सब के पीछे खड़ी इजाफा सिचुएशन का भरपूर लुत्फ उठा रही थी। जब हन्नाद मुहतशम के बोले जाने वाले लफ्ज लम्हे के अंदर तमाम सूरत हाल बदल गए थे। आप सब जाएं और जाकर गेस्ट के वेलकम की अच्छे से तैयारी करें, और मिस अज़ीफ़ा आप यहीं रुकें। हन्नाद की बात पर सब 5 सेकंड के अंदर वहां से गायब हुए थे, जबकि अज़ीफ़ा हुनक बनी अपनी बाजी खुद पर ही उलट जाने पर उसे देख रही थी। ये सब करने की कोई ख़ास वजह? सीने पर हाथ बांधे हन्नाद दरवाजे के साथ चिपकी खड़ी अज़ीफ़ा को घूरते बोला, क्या मतलब सर? मैंने कुछ नहीं किया। अज़ीफ़ा उसकी आंखों का तासर देख खौफ के मारे फौरन अपने जुर्म से इनकारी हुई थी, जिसके जवाब में हन्नाद ने बिना कुछ बोले ऑफिस की दीवार पर लगे कैमरे की जानिब इशारा किया था, जिसका मतलब था वो उसकी कारगुजारी अपनी आंखों से देख चुका था। अज़ीफ़ा पर घड़ों पानी आन गिरा था। वो इतनी बड़ी बेवकूफ़ कैसे हो सकती थी भला? आई एम सॉरी। हाथ बांधे चेहरा झुकाए मुजरमों की तरह बोलती वो हन्नाद को बहुत क्यूट लगी थी। मैनेजर वहाबान को अभी थोड़ी देर पहले शहर से थोड़ा बाहर मौजूद फ्लैट्स में कुछ मशकूक अफराद के होने की इत्तला मौसूल हुई थी, जिनमें वो दहशतगर्द शामिल हो सकते थे। 3 दहशतगर्दों को तो वो उनके नापाक इरादों पर अमल पैरा होने से पहले ही पकड़ चुका था। अभी ये 2 ही बाकी थे। एक पर तो वो पूरी तरह नजर रखे था, मगर एक ये फार्मर्स उसके हत्थे नहीं चढ़ पा रहा था। लेकिन आज उसकी भी इतला मिल चुकी थी। ये एरिया काफी सुनसान माना जाता था। इस रोड पर आए दिन होने वाली चोरी और डकैती की वारदातों की वजह से लोग यहाँ से गुजरने से भी इंतजाब करते थे। वहाबान अपने 2 आदमियों के साथ इस वक्त तरतीब में बने उन 7-8 फ्लैट्स के सामने खड़ा था, जिनमें से किसी एक में उनकी मौजूदगी मुतवक्किल थी। वहाबान अपने आदमियों को दाएं और बाएं भेजता खुद सेंटर वाले फ्लैट की जाने बढ़ गया था। वहां हर शय अंधेरे और गंभीर खामोशी में डूबी हुई थी, इसलिए इन्हें अपना हर कदम फूंक फूंक कर रखना था। वो तीनों एक दूसरे के साथ राब्ते में थे। उसके आदमी 4 फ्लैट चेक कर चुके थे, जिनमें से खाली शराब की बोतलों के सिवा कुछ नहीं मिला था। वहाबान दरमियान वाले फ्लैट की भूल भुलैयों में से गुजरता पूरा चौकन्ना होकर आगे बढ़ रहा था। ये फ्लैट बहुत ही पेचीदा तरीके से बनाया गया था कि उसमें दाखिल होने वाला गुम होकर रह जाए। ऊपर का पूरा हिस्सा छान मारने के बावजूद कोई शय उसके हाथ नहीं लगी थी, मगर वो यहाँ से किसी भी सूरत मायूस होकर नहीं लौटना चाहता था। उसने फ्लैट की तमाम दीवारें चेक करना शुरू कर दी थी। उसकी छठी हिस्स उसे कुछ तो इशारा दे रही थी। दीवारों के बाद वो फर्श की सतह को हल्का पैर से चेक करने लगा था, जब एक जगह पर आकर उसका पैर सख्त हुआ था। बाकी हिस्से की निस्बत ये हिस्सा अलग साउंड कर रहा था।
वहबान की आंखें रोशन हुई थी। मायूस होना तो उसने सीखा ही नहीं था और उसकी यही लगन उसे जिंदगी के हर मैदान में कामयाबी से नवाजती थी। पूरा जोर लगाते फर्श के उस हिस्से को वो धकेलने की कोशिश करने लगा था। जब काफी देर की कोशिश के बाद वो हिस्सा हल्का सा सिरका था और फिर वहां से हटता चला गया था। टार्चर की रोशनी में वहबान को नीचे जाती सीढ़ियां दिखाई दी थी। अपने आदमियों को वो इन्फॉर्म करता नीचे उतर गया था। नीचे उतरती तन्हाई गंदी स्मेल उसके नथों से टकराई थी, जैसे कोई मुर्दा जिस्म पड़ा हो वहाँ। संभल कर चलते उसने नीचे गोदाम की शक्ल में बने हालनुमा कमरे की तलाशी लेना शुरू कर दी थी, जहाँ बोरियां और अनजाने क्या क्या शय रखी गई थी। वहबान आगे बढ़ रहा था जब उसे अपने पीछे किसी के होने का एहसास हुआ था। एक सेकंड भी देर किए बगैर वहबान नीचे झुककर वापस पलटा। अपने पीछे हमले के लिए तैयार खड़े शख्स को टांग पर किक रसीद करते मुंह के बल चारों शाने चुत कर गया था। जब एक के बाद दीगर एक साथ 3-4 आदमी उस पर फायर खोल चुके थे। उनकी एक गोली वहबान के बाजू को छूकर निकल गई थी, मगर फिर भी वहबान तन्हाई फुर्ती का मुजाहरा करता बोरियों की ओर में होकर उन पर जवाबी फायर खोल चुका था। वो 4 थे और वहबान अकेला होने के साथ साथ जख्मी भी था, मगर इस सब ने उसके जज्बे को जरा भी कम नहीं किया था। वो उससे भी 50 गुना ज्यादा लोगों से लड़ने की हिम्मत रखता था। वो बहुत देखभाल कर फायर कर रहा था। उसे उनमें से किसी को भी खत्म नहीं करना था। उनके बाजू और टांगों पर वार करते वहबान ने उन्हें अपना बचाव करने के काबिल भी नहीं छोड़ा था। तब तक वहबान के दोनों आदमी भी वहां पहुंच चुके थे। वहबान उन्हें इन आदमियों को ले जाने का इशारा करते खुद वहां के एक एक हिस्से की तलाशी लेने लगा था, लेकिन हैरत अंगेज तौर पर कोई शय भी उसके हाथ नहीं लगी थी। वहबान को किसी गड़बड़ का एहसास हुआ था। वहां मजीद कुछ न होने की पूरी तरह तसल्ली करते वहबान सीढ़ियां चढ़ गया था। उसके आदमी पहले ही उन लोगों को वहां से लेकर जा चुके थे। ऊपर आते वहबान ने नजरें चारों ओर घुमाई थी। उससे ये बात किसी से हजम होने को तैयार नहीं थी कि यहाँ इन सब लोगों के होने के बावजूद कोई सबूत मौजूद नहीं था। बाजू से रस्ते खून की परवाह किए बगैर वो कितनी ही देर वहां खड़ा यही अंदाजा लगा रहा था जब उसे एक बार फिर अपने पीछे किसी की मौजूदगी महसूस हुई थी। वहबान वापस अपने बचाव के लिए वही अमल दोहराता अपने पीछे खुद पर हमला आवर होते इंसान को किक रसीद करने ही वाला था जब वहां खड़े नाजुक निदाम हस्ती को देख उसने बामुश्किल ब्रेक लगाई थी, मगर वो लड़की भी गबस कर कॉन्फिडेंस रखती थी। उसने अपने हाथ में पकड़ा पिस्तौल वहबान पर ताना था, मगर उसके कुछ भी करने से पहले ही वहबान उसकी कलाई अपनी गिरफ्त में दबोचता पिस्टल का रुख ऊपर की जानिब मोड़ गया था। फायर सीधा छत में जाकर हुआ था। वहबान उसे पूरी तरह अपने शिकंजे में जकड़ चुका था। सर एवरीथिंग इज ऑल राइट, उसे अपने एयरपीस से अपने आदमी की आवाज़ सुनाई दी थी। यस, तुम लोग जाओ, मैं आ जाऊंगा। उन आदमियों के साथ तुम्हारा यहाँ रुकना खतरे से खाली नहीं है। वहबान अपनी लाल अंगारा आंखों सामने स्याह स्कार्फ के निकाब से पूरी तरह चेहरे को ढक के खड़ी लड़की पर अटकी हुई थी, मगर वो चाहे जितनी भी पर्दों में छुप जाती, मेजर वहबान हातिम उसे उसकी खुशबू से भी पहचान गया था। तभी उसे किक मारने से रुका था, वरना वो खुद पर पीठ पीछे वार करने वालों को बख्शता नहीं था। निशा खुद को मुसलसल उसकी मजबूत आहनी गिरफ्त से छुड़ाने की कोशिश कर रही थी, मगर वो हिल भी नहीं पाई थी। मिस निशा यामी, नीचे से आपने जो कुछ भी चुराया है वो शराफत से मेरे हवाले कर दें, वरना उन बाकियों की तरह आपको भी हवालात में डालने के लिए मुझे ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। वहबान सख्त लहजे में बोलता है। निशा के 14 तबक रोशन कर गया था। उसे कतई अंदाजा नहीं था कि वो उसे इतनी आसानी से पहचान जाएगा, लेकिन वो अभी भी बिना कुछ बोले उसका अंदाजा गलत साबित होने की कोशिश में मुसलसल मजामत करने में मसरूफ थी। जब अगले ही लम्हे वहबान ने हाथ बढ़ाते उसके चेहरे से निकाब उतार दिया था। टॉर्च की मध्यम रोशनी में उसकी मोहनी सूरत मजीद दिलकश मालूम हो रही थी। तुम खुद ही वो सब मेरे हवाले करोगी या मैं अपने तरीके से ले लूँ? वहबान ने उसे आखिरी वार्निंग दी थी। मेरे पास कुछ नहीं है, छोड़े, मुझे जाने दें।
है। निशा ने साफ इनकार किया था। वहबान को यहाँ ज्यादा देर रुकना खतरे से खाली नहीं लग रहा था, मगर इस लड़की की जिद खत्म ही नहीं हो रही थी। तो तुम मेरी बात नहीं मानोगी। वहबान ने उसे वार्निंग भरी नजरों से देखा था। मेरे पास कुछ नहीं है। निशा आपकी बात जरा तेज लहजे में उस पर गड़ाई थी, मगर उसकी बातें पूरी होने से पहले ही वहबान ने अपनी पॉकेट से कुछ स्प्रे निकालते निशा की नाक पर छिड़क दिया था, जिससे चंद सेकंड बाद ही वहबान की बाहों में झूल गई थी। वहबान पूरी इख्तियार से उस दुनिया की सबसे खतरनाक मगर तनाई नाजुक नदम चोरनी को कंधे पर डालता वहां से निकल गया था। यहाँ किसी वक्त भी हमला हो सकता था और ये जिद्दी लड़की इतनी आसानी से कुछ उगलने वाली नहीं थी, इसलिए वहबान उसे अपने साथ ही उठाकर ले गया था। वहबान का रुख जंगल की जानिब था, जो उसका सबसे ज्यादा सेफ ठिकाना था। रात की तारीकी में एक नाजुक वजूद को कंधे पर उठाए वो जंगल में गायब हुआ था। दरख्तों के घने झंड से गुजरते वो एक काफी आगे जाकर एक बड़े से दरख्त के नीचे आन खड़ा हुआ था। उसने टॉर्च की मध्यम रोशनी में अपनी मतलूबा शय की जानिब नजरें घुमाई थी। जब एक जगह से घास हटाने पर मिट्टी में दबा रस्सी को एक मामूली सा सिरा दिखाई दिया था। वहबान ने नीचे झुकते उसे खींच लिया था, जिसके अगले ही लम्हे उससे बड़े से घने दरख्त से लकड़ियों और रस्सियों की मदद से बनाई गई सीढ़ी ऊपर से खुलकर गिरती वहबान के सामने आ लहराई। अनीशा का स्कार्फ लेकर उससे मजबूती से अपने साथ बांध वहबान उसे रस्सी को वापस मिट्टी और घास के नीचे दबाता नहायत फुर्ती और का मुजाहरा करता चंद सेकंड में ही ऊपर चढ़ गया था। निशा को पूरी तरह अपने हारस में लिए झाड़ियों के बीच में से गुजरता वो दरख्त के ऊपर खुफिया तरीके से बनाए अपने लकड़ी के मकान कमरे में दाखिल हुआ था। ये उसका सबसे खुफिया ठिकाना था, जिसके बारे में आज तक उसके करीबी साथी को भी नहीं पता था। अनीशा उसके बाद यहाँ आने वाली पहली इंसान थी, मगर वो भी होश हवा से बेगाना होकर। वहबान ने आगे बढ़कर उसे वहाँ पड़े सिंगल बेड पर लिटाते कंबल उसके ऊपर उड़ा दिया था और उसका स्कार्फ तकिए पर रख दिया था। बैटरी लगाकर उसने कमरे के अंदर बिजली का इंतजाम कर रखा था। लाइट ऑन करते हुए वहाँ एक तरफ पड़े छोटे से फ्रिज की जानिब बढ़ गया था, जिसमें से पानी की बोतल निकालकर अपने हलक तर करते वो बेहोश पड़ी अनीशा की मासूमियत भरे दिलकश चेहरे से नजरें चुराते हुए उसकी जानिब लड़ गया था। इस लड़कियों को कतई अंदाजा नहीं था कि जिस इंसान को वो हिल्टर अकड़ू और बेहिस जैसे जाने क्या क्या खिताब दे चुकी थी, वो अनकरीब उसका शौहर नामुराद के अहदे पर फायज होने वाला था। ये देखकर निशा का रिएक्शन कैसा होने वाला था, वहबान वो जानना चाहता था। उसके करीब आन खड़े होते पानी के कुछ कतरे अपनी हथेली पर निडालते वहबान ने उसके चेहरे पर छिड़काव कर दिया था। इतने रूड तरीके से वो उल्टी खोपड़ी का मालिक ऑफिसर ही किसी लड़की को जगा सकता था। निशा होने से कसमसाई थी और फिर अगले ही सेकंड मंदी आंखें खोलते उसने इर्द गिर्द का जायजा लिया था। जब अपने बेहद खड़े वहबान को देख वो एक झटके कंबल हटाती बेड से उठती उसके मुकाबले आन खड़ी हुई थी। बड़बड़ाहट में कमर पर हाथ लगाकर वहां अपने पर्स के होने का यकीन करती वो अपनी ये हरकत वहबान की निगाहों में आने से नहीं बचा पाई थी। ये कहाँ हूँ मैं, आप मुझे कहाँ ले आए हैं? अनजान जगह पर खुद को वहबान के साथ तनहा देख अनीशा की घबराहट में मजीद इजाफा हुआ था। जब वहबान के खामोश मगर जांचती निगाहें खुद पर मुस्कुर देख अनीशा को अचानक अपने चेहरे पर निगाह न होने और दुपट्टा गायब होने का एहसास हुआ था। वहबान के सामने बिना दुपट्टे के खड़े होने के ख्याल से ही उसका चेहरा शर्मिंदगी और खफगी से सुर्ख हो चुका था। उसने वहबान की जानिब से रुख मोड़ना चाहा जब वो उसकी जानिब झुका था। वहबान को इस तरह अपने करीब आता देख अनीशा का चेहरा खौफ से लाल पड़ा था।